صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 24 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایا ناز تالیف بسنت میلہ صفحہ 18 پر بحوالہ الزواجر منقول ہے. کھولتا ہوا مشروب. حدیث پاک میں ہے کہ شرابی پل صراط پر آئیں گے تو جہنم کے فرشتے انہیں اٹھا کر نہر الخبال کی طرف لے جائیں گے, پس وہ شراب کے پیے ہوئے ہر گلاس کے بدلے نہر الخبال سے پیئیں گے, اور وہ ایسا مشروب ہے کہ اگر اسے آسمان سے بہا دیا جائے تو اس کی حرارت یعنی گرمی سے تمام آسمان جل جائیں. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل.